बीजिंग में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की वफूद की सतह पर चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात, खित्ते की सूरत हाल और दो तरफा उमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान और चीन अजीम दोस्त हैं जो हर आजमाइश में पूरा उतरे हैं। बेल्ट एंड रोड सी पैक मंसूबा सदर शी जिनपिंग की मिसाली क़यादत का सबूत है। पाकिस्तान के अवाम चीन के साथ दोस्ती को दिल से पसंद करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म की चीनी सदर की कायदाना सलाहियतों की तारीफ। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की भी शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज रूस के सदर प्यूटन और ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान से मुलाकात करेंगे। इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी खित्ते के अमन के लिए खतरा है। कुछ मुल्कों ने दहशतगर्दी को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। दुनिया दहशतगर्दी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने वाले मुल्कों के झूठे बयानिए पर यकीन नहीं करती। जाफर एक्सप्रेस हमले में बैरूनी हाथ मुलव्वस होने के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। जिम्मेदारों और उनके सहूलतकारों को जवाबदेह होना होगा। पाकिस्तान हमसायों से कशीदगी के बजाय डायलॉग चाहता है। खित्ते और अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के ख्वाहां हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से खिताब। कहा, पाकिस्तान शदीद बारिशों, ग्लोबल वार्मिंग, क्लाउड बर्स्ट और तबाहकुन सैलाब की लपेट में है। सैलाब से इंफ्रास्ट्रक्चर, फसलों और मवेशियों को शदीद नुकसान पहुंचा। गजा के हालात दुनिया का ज़मीर झंझोड़ने के लिए काफ़ी हैं। वज़ीर-ए-आज़म का फ़लस्तीन के दो रियासती हल पर जोर। शंघाई ताउन तंजीम की पाकिस्तान के दहशतगर्दी से मुतल्लिक मौक़िफ़ की तायीद। जाफर एक्सप्रेस और खुशदार में बच्चों की स्कूल बस पर हमलों की मजम्मत। रियासतों की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और अदम मुदाखलत बुनियादी उसूल करार। SCO का मुश्तरका एलामिया जारी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में दोहरा मयार नाकाबिले कबूल है। SCO का पायदार तरक्की के लिए ताउन मुस्तहकम करने पर इत्तेफाक। फ़लस्तीन में फौरी पायदार जंग बंदी और इंसानी इमदाद की फराहमी पर जोर। SCO की ईरान पर इसराइली हमलों की भी मजम्मत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कालाबाग डैम की हिमायत कर दी। कहते हैं, कालाबाग डैम रियासत के लिए ज़रूरी है। किसी के एतराज़ात हैं तो दूर करके डैम बनाया जाए। पाकिस्तान के फ़ायदे को पीछे नहीं धकेला जा सकता। हम कालाबाग डैम की तामीर के लिए हिस्सा डालने को तैयार हैं। दीगर सूबे भी हिस्सा डालें ताकि मंसूबा मुमकिन हो सके। पंजाब के दरियाओं में सैलाबी कैफियत बरकरार। लाखों अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। बाज़ मकामात पर पानी के बहाव में कमी भी रिकॉर्ड। मुल्तान की हदूद से 8 लाख क्यूसिक पानी का बड़ा रेला आज गुजरेगा। मुल्तान और गिरदोनवाह से 4 लाख अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। मुल्तान के रिलीफ कैंप्स में वबाई अमराज फूट पड़ी। बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होने लगे। मुजफ्फरगढ़ भी सैलाब की जद में है। रंगपुर की 14 बस्तियां पानी में डूब गईं। दरियाए सतलुज में पानी की सतह बुलंद होने से मजीद कई देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। दरियाए रावी में हेड सिदनाई पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। दरियाई सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी का बहाव 2,53,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। सुलेमानकी के मकाम पर पानी का बहाव 1,24,000 क्यूसिक है। दरियाई चिनाब में बड़ा सैलाबी रेला जनूबी पंजाब की तरफ बढ़ रहा है। दरियाई चिनाब में मराला के मकाम पर पानी का बहाव 96,000 क्यूसिक हो गया। खान की हेड बक्स के मकाम पर पानी का बहाव 1,20,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। हेड त्रीमू के मकाम पर पानी का बहाव 5,16,000 क्यूसिक तक पहुँच गया। बल्लो की हेड बक्स पर पानी का बहाव 1,37,000 क्यूसिक है। खैबर पख्तूनख्वा का इलाका बुनेर फिर डूब गया। तूफानी बारिश के बाद सैलाबी रेले से नदी नालों में तुगयानी आ गई। पानी घरों में दाखिल। इनखला के लिए मसाजिद से ऐलानात किए गए। पीर बाबा बाजार समेत दीगर इलाकों में ऊंचे दर्जे का सैलाब। नदी नालों में तुगयानी से राब्ता सड़कें मुतासिर हो गईं। फसलों और बागात को नुकसान पहुंचा। जनूबी वजीरस्तान के नदी नालों का सैलाबी पानी टांक में दाखिल। बर्राखेल, कोटल्लाह, अदाद और गिरा बड्डा की राब्ता सड़कें और छोटे पुल रेले में बह गए। मकानात मुनहदिम हो गए। मालाकंड, बटखेला, अला डंडेरी और गिरदोनवाह में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। NDMA ने 3 सितंबर तक मुमकिन बारिशों के बायस मुतअद्दिद इलाकों के लिए सैलाब अलर्ट जारी कर दिया। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने से पश्तों में शगाफ, फसलों और बस्तियों के ज़ेर-ए-आब आने का खदशा। मॉनसून का तूफानी स्पेल। इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके पानी में डूब गए। मुख्तलिफ सेक्टर में शाहराहें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी।
بھارا کہو کے علاقے میں کئی فٹ پانی جمع، خیابان سر سید ضیاء کالونی میں برساتی نالا بفر گیا، پانی لوگوں کے گھروں میں داخل۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے، وزیر آباد، ڈسکا، پسرور، ناروال، ہری پور اور گردنواہ میں تیز بارش، برساتی نالوں میں طغیانی، مظفر آباد اور باغ میں جم کر بادل برسے۔ پشاور میں بھی گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش، بالائی علاقوں کی شاہراہوں پر لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جنگ کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ، ریلیف کیمپ کے قریب فیلڈ ہاسپٹل کا معائنہ، ادویات اور سیلاب متاثرین کو علاج معالجے کی فراہمی کے حوالے سے دریافت کیا۔ ریلیف کیمپ میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے اقدامات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ریسکیو اینڈ ریلیف سرگرمیوں پر بریفنگ، مریم نواز کی ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کا دائرہ کار مزید بڑھانے کی ہدایت۔ سیلاب سے بڑے نقصانات کی وجہ تجاوزات ہیں، دریاؤں کی زمینوں پر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائی گئی ہیں، یہ قدرتی آفت نہیں انسانوں کی بنائی ہوئی آفت ہے۔ میرے ضلع میں برساتی نالوں نے تباہی مچا دی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا ڈیم قومی ایشو ہے، ان پر اختلاف نہیں ہونا چاہیے، نئے بڑے ڈیم بنانے میں 10 سے 15 سال لگ جائیں گے۔ افغانستان کے صوبہ کنڑ میں زلزلے سے تباہی، 6 شدت کے زلزلے نے عمارتیں پلٹ دیں، 812 افراد جاں بحق، 3000 سے زائد زخمی۔ افغان حکومت کی عالمی برادری سے امداد کی اپیل۔ زلزلے کے جھٹکوں کی شدت کابل سے اسلام آباد تک محسوس کی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا افغانستان میں زلزلے سے تباہی پر اظہار افسوس۔ اسحاق ڈار کا افغان عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی سے ٹیلی فونک رابطہ، زلزلے سے جانی نقصان پر تعزیت کا اظہار۔ اسحاق ڈار کی افغان حکومت کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو سرخ جھنڈی دکھا دی۔ بھارت نے ٹیرف صفر کرنے کی پیشکش کی، مگر اب بہت دیر ہو چکی۔ بھارت کو برسوں پہلے ٹیرف کم کرنا چاہیے تھا۔ امریکی صدر کا بھارت پر یک طرفہ تجارتی تعلقات کا الزام، کہا بھارت نے ہمیشہ امریکہ پر سب سے زیادہ ٹیرف عائد کیے۔ بھارت ایس سی او میں آذربائیجان کے مکمل رکن بننے کی راہ میں رکاوٹ بن گیا۔ صدر آذربائیجان الہام علیف نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کے دوران کہا بھارت پاکستان کی حمایت پر آذربائیجان سے انتقام لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ بھارت کی مخالفت ہمیں پاکستان سے دور نہیں کر سکتی۔ بھارت کی آذربائیجان کی مکمل رکنیت کو ویٹو کرنے سے بھارتی اتحادی آرمینیا کا ایس سی او تنظیم کا مکمل رکن بننے کا راستہ بھی بند ہو گیا۔ دونوں ممالک کو بیک وقت رکن بنائے جانے پر تنظیم میں اتفاق ہوا تھا۔ اسرائیل کی عالمی تنہائی میں اضافہ، بیلجیم کا بھی فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے کا اعلان۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ رواں ماہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس میں فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کریں گے۔ اسرائیل پر سخت پابندیاں عائد کرنے کا بھی عندیہ، غزہ میں جنگ بندی نہ ہوئی تو فلسطین کو تسلیم کرنے کا باضابطہ اعلان کر دیں گے، برطانوی وزیر خارجہ۔ قابض اسرائیل کی غزہ پر بربریت کا سلسلہ تھم نہ سکا، صہیونی فوج کے حملوں میں 24 گھنٹوں میں مزید 98 افراد شہید، 404 زخمی، خوراک کے متلاشی 46 افراد بھی شہداء میں شامل۔ غذائی قلت سے 3 بچوں سمیت مزید 9 افراد دم توڑ گئے۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 63,557 ہو گئی۔ صہیونی فوج کی جبری بے دخلی کی پالیسی، 10 لاکھ فلسطینیوں کو جنوبی غزہ منتقل کرنے کا منصوبہ، فلسطینی شہریوں نے جبری نقل مکانی اور نسل کشی کی پالیسی کو مسترد کر دیا۔ اسرائیل کو غزہ جنگ بند کرنا پڑے گی، کوئی شک نہیں جنگ اسرائیل کو نقصان پہنچا رہی ہے، اسرائیل کانگریس پر کنٹرول کھو چکا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان، کہا اسرائیل کے لیے ایران پر حملہ کیا، تل ابیب کے لیے جو کچھ ہم نے کیا کسی نے نہیں کیا۔ اسرائیل شاید جنگ جیت جائے لیکن عوامی سطح پر یہ اس کے لیے نقصان دہ ہے۔ ایس سی او میں شریک عالمی رہنماؤں کی بیگمات کی چینی صدر کی اہلیہ کے ہمراہ دریائے ہائے کی سیر، پھولوں کے ہار اور پرچم تھامے بچوں نے استقبال کیا۔ پینگ لی جوان نے مہمان خواتین کو کشتی میں دریائے ہائے کی سیر کروائی، گروپ فوٹو بنائے۔ شی جن پنگ کی اہلیہ نے مہمان خواتین کو تیانجن شہر اور دریائے ہائے کی تاریخ سے متعلق آگاہ کیا۔ یورپین کمیشن کی سربراہ کا طیارہ حادثے سے بال بال بچ گیا۔ روس نے بلغیریا کی ایئر سپیس میں پرواز کے دوران طیارے کے نیویگیشن کو جیم کیا۔ یورپی رہنماؤں کا دعویٰ، روس نے ارسولا وان ڈیر لین کے طیارے کو نشانہ بنانے کے مغربی الزامات کی تردید کر دی۔ یورپین کمیشن کی سربراہ مشرقی یورپین ممالک کے 4 روزہ دورے پر تھی۔ وان ڈیر لین کے طیارے کو پیرمپم کی مدد سے بلغیریا کے ایئرپورٹ پر اتار لیا گیا۔
اور امریکہ اور وینزویلا کے درمیان کشیدگی میں اضافہ، واشنگٹن ہماری سلامتی کے لیے خطرہ بن رہا ہے، کیریبین کے پانیوں میں امریکی جنگی بحری بیڑوں کا جواز نہیں بنتا، وینزویلا اپنے دفاع کے لیے مکمل تیار ہے۔ وینزویلا کے صدر نکولس مادورو کی نیوز کانفرنس۔